الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری ریاضت ہماری بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی ہمیں ایک اچھا بندہ بھی بناتی ہے ایک اچھا انسان بھی بناتی ہے جس کی بندگی سے ہماری اور آپ کی آخرت بھی سنورتی ہے ہماری اور آپ کی دنیا بھی سدھرتی ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی آخرت کے بھی فائدے کی بات ہے اور ہماری اور آپ کی اس دنیا کو بھی مالا مال کر لے جانے کا بہترین ذریعہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق وہ دین مجھ کو اور آپ کو پہنچایا سکھلایا سمجھایا عمل کر کے بتلایا جو دین ہمیں عبادات کا سلیقہ بھی سکھلاتا ہے معاملات کا طریقہ بھی بتلاتا ہے اپنے اخلاق اور اپنے کردار کو کس سانچے میں ڈھالنا چاہیے کیسا بنانا چاہیے یہ بھی بتلاتا ہے اور اس دنیا میں ہم اور آپ کو ایک اچھا انسان ایک ایسا انسان کہ جس کے وجود سے ساری دنیا کا فائدہ ہو بھلا ہو وہ جب تک رہے دنیا کے حق میں مفید بن کر رہے اس کی طرف سے شر نہ نکلے شر کا خاتمہ اس کے پاس آ کر ہو جائے ایسا انسان بنانے والی تعلیمات آپ نے پہنچائی ہیں۔ حاضرین جمعہ، اس سے قبل جو خطبہ جمعہ یہاں ہوا میں نے اس خطبے میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ایک اہم عنوان کی شروعات کی تھی۔ دین اسلام میں معاملات کے سدھار کو بڑی اہمیت دی گئی ہے۔ اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ انسان
اللہ کے بندگی کے علاوہ جو اللہ کے ساتھ معاملہ وہ اللہ کی بندگی کا معاملہ، اس کے علاوہ انسان دنیا میں کسی کے ساتھ بھی معاملہ کرتا ہے، شوہر بیوی کے آپسی معاملات، اولاد اور والدین کے آپسی معاملات، بھائی بہن کے آپسی معاملات، رشتے ناطا رکھنے والوں کے آپسی معاملات، پڑوسیوں کے ایک دوسرے کے ساتھ معاملات، راہ چلتے ہوئے ملنے ملانے والے لوگوں کے ساتھ معاملات، کاروبار اور تجارت لین دین کے معاملات، اور اتنا ہی نہیں، اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ انسان تو انسان ہے کہ جانوروں کے ساتھ بھی جو انسان کا سلوک ہوتا ہے، جو انسان کا معاملہ ہوتا ہے، ان تمام کو سدھارنے سنوارنے کا نام بھی دین ہے، یہ دین کا حصہ ہے۔ لیکن ہماری اور آپ کی عملی زندگی یہ ہمیں بتاتی ہے کہ ان تمام معاملات میں بہت زیادہ بگاڑ ہمارے اندر پایا جاتا ہے، اور اس بگاڑ کی اصلاح کی فکر ہم میں سے بہت کم لوگوں کو ہو پاتی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ ان معاملات کے بگاڑ کی وجہ سے ہمیں کیا نقصان پہنچ رہا ہے، ہم کیسا نقصان اس سے اٹھا رہے ہیں، اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کو یہ پتہ بھی نہیں ہے کہ معاملات کے بگاڑ سے، معاملات میں غلط روش اپنانے سے، کسی کی حق تلفی کرنے سے، کسی پر ظلم کرنے سے، کسی کے حق میں زیادتی کرنے سے، کسی کے حق میں ناحق کچھ بول جانے کر جانے سے، کسی کو اپنے ہاتھ اپنی زبان سے تکلیف دے دینے سے، کسی کو زبان دے کر مکھر جانے سے، کسی کو وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرنے سے، کسی کو گالی گلوچ کرنے سے، اور کسی کے ساتھ پیسے اور مال یا زمین یا جائیداد یا کسی بھی قسم کے مال کا لین دین کر کے اس میں خرد بر کرنے سے، دنیا اور آخرت کا کیسا نقصان ہماری اور آپ کی زندگی میں ہو رہا ہے۔ ایک بڑی تعداد ایسی ہے جن کو پتہ ہی نہیں کہ کتنے بڑے بڑے نقصانات سے ہم اور آپ دوچار ہیں۔ انسان کی ایک بہت بڑی کمزوری ہے، اور وہ کمزوری یہ ہے کہ انسان ہمیشہ قریب کی چیز ہی دیکھ پاتا ہے، بہت زیادہ دور کی چیز دیکھنے والے گنے چنے چند لوگ ہوتے ہیں۔ انسان ہمیشہ فوری ملنے والے فائدے کو دیکھتا ہے، چاہے اس کے بعد بہت بڑا نقصان اسے اٹھانا پڑے، وہ اس نقصان کو نہیں دیکھ پاتا ہے۔ انسان فوری پہنچنے والے نقصان یا تکلیف سے گھبرا جاتا ہے، اس تکلیف یا نقصان کے بعد جو بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے اس کی طرف سے انسان غافل ہوتا ہے۔ اور یہی بنیادی چیز کہ قریب کا فائدہ دیکھ کر لالچ میں آ جانا، اور قریب کا نقصان یا پھر تکلیف کو دیکھ کے گھبرا جانا، یہی وہ بنیادی جذبہ ہے جس کی وجہ سے انسان اپنے معاملات کو خراب کرتا ہے، کسی کے ساتھ بھی اونچ نیچ کرتا ہے۔ تو یہ اسی کی محدود نظر کا کمال کہیے یا اس کا قصور کہیے، کہ یہ جو محدود نظر ہے، چھوٹی سوچ ہے، محدود معلومات ہیں، معاملات کی تہ تک نہ پہنچ کر سطحی نظر رکھنے کا جو معاملہ، اس کی وجہ سے اکثر و بیشتر آدمی اپنے معاملات کو خراب کرتا ہے۔ اسے یہ لگتا ہے کسی کو حق دوں گا تو میرے پاس سے کوئی چیز چلی جائے گی، میں دینا نہیں چاہتا، میں رکھ لیتا ہوں۔ اسے اندازہ نہیں کہ یہ حق میں دوں گا تو یہ حق دینے کے بعد وقتی طور پہ کچھ کمی میرے پاس آئے گی، میرا اپنا وقت میں دے دوں گا، میری اپنی صلاحیتوں سے لوگوں کو فائدہ اٹھانے کا موقع دے دوں گا، میرا اپنا پیسہ میں کسی اور کو دے دوں گا، میں کسی کے کام آ جاؤں گا، میں کچھ بھی کروں گا، یقیناً کچھ میرے معاملات میں کمی آئے گی، مجھے کچھ چیز کو قربان کرنا پڑ رہا ہے، لیکن اس سے سامنے والے کا تو فائدہ ہوگا ہی، لیکن سامنے والے کے فائدے سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ خود میرا اس میں بڑا فائدہ ہے، خود میرا اس میں بہت بڑا مفاد چھپا ہوا ہے۔ یہ اندازہ لگانے میں اکثر و بیشتر ہم ناکام ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے ہی کوئی نقصان اگر ہوتا ہے، کسی کے ساتھ معاملہ کرنے میں کچھ 19-20 ہوتی ہیں، رشتے ناطوں کو نبھانے میں بعض تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یا کسی بھی چیز کا سامنا کرنا ہو، آدمی گھبرا جاتا ہے، یہ نہیں دیکھتا کہ آئندہ میرا کتنا بڑا فائدہ اسی راستے سے ہونے والا۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ ہمارے معاملات آج انتہائی بگاڑ کا شکار ہیں، اور اس بگاڑ کا نقصان ہمیں کہاں کہاں پہنچ رہا ہے ہمیں اس کا اندازہ بھی نہیں ہے۔ میں نے آپ حضرات و خواتین کے سامنے گزشتہ خطبے میں 3 بڑے نقصانات کا میں نے تذکرہ کیا تھا۔ میں نے پہلا نقصان یہ بتایا کہ جس آدمی کے معاملات میں بگاڑ ہو، اس آدمی کا ایمان نامکمل رہ جاتا ہے، وہ پورا مومن نہیں ہوتا، پورا مسلمان نہیں ہوتا،
اس کا ایمان ادھورا رہ جاتا ہے، یہ پہلا نقصان ہے۔ دوسرا نقصان میں نے آپ کے سامنے یہ گنایا کہ جو آدمی معاملات کو نہیں سدھارتا وہ معاملات کے راستے جنت کمانے کا طریقہ بھول جاتا ہے، وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اس کے معاملات بھی اسے جنت میں لے جانے والے ہیں، اور اس طرح جنت کمانے کے دسیوں موقع جو ہاتھ آتے ہیں آدمی ان کو گنوا دیتا ہے۔ اور تیسرا نقصان میں نے آپ کے سامنے یہ گنایا تھا کہ ہمارے اچھے معاملات اسلام کا بہترین تعارف ہو سکتے ہیں، ہمارے اچھے معاملات اسلام پر ہونے والے اعتراض کا مدلل اور مسکت جواب ہو سکتے ہیں، ہمارے اچھے معاملات اسلام کی دعوت تبلیغ اس کا پیغام عام کرنا ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے معاملات بگاڑ کر اسلام کی دعوت و تبلیغ کا، اسلام کے صحیح تعارف کا اور اسلام کے دفاع کا جو بہت بڑا کام ہم انجام دے سکتے تھے، ہم نے اپنے آپ کو اس سے محروم کر لیا ہے۔ یہ تین بڑے نقصان میں نے گزشتہ خطبے میں آپ کے سامنے گنائے ہیں۔ آج میں اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ اور نقصانات کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، جن نقصانات سے ہم سب دوچار ہوتے ہیں لیکن ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اتنا بڑا نقصان اٹھا رہے ہیں، اور نتیجہ یہ ہے کہ بگڑے معاملات بگڑے ہوئے ہیں، سدھرتے نہیں ہیں، معاملات کا بگاڑ ہمارے ساتھ ساتھ چلتا ہے، حالانکہ زندگی کی صبح و شام آتی جاتی ہماری اپنی اس زندگی کے لمحات کو گھٹاتی جا رہی ہے۔ یہ جو ہماری اور آپ کی صورت حال ہے ہم سے چاہتی ہے کہ ہم اپنے حالات کا جائزہ لے کر ان کا سدھار کرنے کی کوشش کریں۔ میرے بھائیوں، معاملات کے بگاڑ کا جو ایک اور نقصان ہے وہ کیا؟ جس آدمی کے معاملات اچھے نہیں ہوتے نا، اس آدمی کے رشتے ناطے بھی اچھے نہیں ہوا کرتے۔ جو آدمی معاملات صحیح نہیں رکھتا وہ رشتے ناطوں کو بھی بگاڑ لیتا ہے، وہ تعلقات کو بگاڑ لیتا ہے، وہ اپنی دوستیوں کو خراب کر لیتا ہے۔ یہ رشتے ناطوں کی بات بھی ہے، یہ دوستی کی بھی بات ہے، یہ عام لوگوں کے ساتھ تعلق کی بھی بات۔ آپ چاہیں تو اسے تین نقصان کر لیجئے یا چاہیں تو آپ اسے ایک ہی نقصان شمار کیجئے، لیکن جو آدمی معاملات اچھے نہیں کر سکتا، بڑوں کی عزت نہیں کر سکتا، چھوٹوں پہ شفقت نہیں کر سکتا، حقدار کو اس کا حق نہیں دے سکتا، اپنے چھوٹے موٹے حق کی قربانی نہیں دے سکتا، رشتے ناطوں کے اندر جو حق تقاضے ہوتے ہیں ان کو سمجھ کر اپنے معاملات کو سدھار نہیں سکتا، کبھی کسی سے غلطی ہو جائے دوست سے، متعلق انسان سے، رشتے دار سے، اسے معاف کرنے کا سلیقہ نہیں سیکھ سکتا، جس آدمی کے معاملات بگڑے ہوتے ہیں اس آدمی کا نہ رشتہ صحیح ہوتا ہے، نہ اس کی دوستیاں صحیح ہوتی ہیں، نہ اس کے تعلقات ہی لوگوں کے ساتھ صحیح ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، دیکھو اسلامی شریعت نے ہمیں ایک بہت بڑی حکمت کی بات سمجھائی ہے۔ ایک صاحب آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آ کر انہوں نے کہا اللہ کے نبی، دلنی اذا علی عمل، دلنی علی عمل اذا عملته احبنی اللہ واحبنی الناس، اللہ کے نبی مجھے ایک ایسا کام بتائیے کہ وہ کام میں کر لوں تو سارے لوگ بھی مجھ سے محبت کریں اور ان سے پہلے آسمان والا اللہ تعالیٰ بھی مجھ سے محبت کرے، احبنی اللہ، اللہ بھی مجھ سے محبت کرنے والا ہو جائے، وہ احبنی الناس، ساری دنیا کے لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے والے ہو جائے، ایسا کوئی کام بتائیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا فرمایا؟ سنن ابن ماجہ، مستدرک حاکم، ابن حبان وغیرہ کی روایت ہے، صحیح ہے، بعض اہل علم نے حسن قرار دیا۔ اللہ کے نبی نے ان کو بتایا، کہا ازہد فی الدنیا یحبک اللہ وازہد فی ما عند الناس یحبک الناس۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو، دنیا سے بے رغبتی اختیار کرو، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا، دنیا دار مت بنو، دنیا میں رہو، دنیا کو برتو، دنیا کو استعمال کرو، لیکن دنیا والے نہ رہو، دنیا کی غلامی نہ کرو، دنیا دار مت ہو جاؤ، ازہد فی الدنیا، دنیا سے بے رغبتی اختیار کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا، وازہد فی ما عند الناس، جو لوگوں کے پاس ہے، جو لوگوں کے ہاتھ میں ہے، اس سے بے نیاز ہو جاؤ، لوگ تم سے محبت کرنے لگ جائیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے اس راستے کو آپ اپنی عملی زندگی میں اختیار کر کے دیکھیں، اپنا کر دیکھیں اور آزما کر دیکھیں، آپ کو پتا چلے گا جو لوگوں سے جتنی امیدیں وابستہ رکھتا ہے وہ آدمی اپنی حیثیت اتنی ہی گراتا ہے، اور لوگوں سے جس قدر آدمی بے نیاز ہوتا ہے۔ دو باتوں میں بڑا فرق ہے، لوگوں سے تعلق نہ رکھنا الگ ہے،
تعلق رکھنا لیکن ان سے بے نیاز ہونا ایک الگ بات ہے. اسلام آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ کو لوگوں کے ساتھ تعلقات رکھنے چاہیے لیکن لوگوں کے پاس سے مفادات کی کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے, کوئی بھی نہیں, آپ بے نیاز رہیں. کسی سے کوئی فائدہ ملتا ہے الحمدللہ, بڑی خوشی کی بات, اور نہیں ملتا ہے کوئی بات نہیں. جو بندے رب کا سب کھا کر اس کا پورا حق ادا نہیں کر سکتے, میرا اور آپ کا حق کیا ادا کریں گے؟ دنیا والوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے یہ اصول یاد رکھو اللہ کے بندو کہ دنیا والوں کو ہمیں جو دینا ہے ہم پورا دینے کی کوشش کریں گے. آپ کا حق ہے, فلاں کا, ماں باپ کا حق ہے, اولاد کا حق ہے, بیوی کا حق ہے, پڑوسی کا حق ہے, رشتہ دار کا حق ہے, کسی کا بھی حق ہے, ہم اپنی طرف سے پورا حق دینے کی کوشش کریں گے. اور اگر نہیں ہو رہا ہے تو خود اپنے آپ میں شرمندہ رہیں, اور اگر سامنے والے کی طرف سے حق نہیں مل رہا ہے قربانی دیں, برداشت کریں جہاں تک ممکن ہے. اس لیے کہ ہر چیز کی قربانی بھی نہیں ہو سکتی, لیکن ایسا بھی نہیں کہ بہت ساری چیزوں کی قربانی ہم نہیں دے سکتے, دے سکتے ہیں, لیکن ہم نے سمجھا نہیں کہ یہ ہمارے معاملات ہمارے دین کا حصہ. یہاں کی قربانی ہمارے اور آپ کے معاملات پہ کیسے اثر انداز ہوتی اس کا پتہ نہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں, جب آپ رشتے ناتوں کی طرف سے بے نیاز ہو جائیں گے نا, تو وہ چھوٹی چھوٹی باتیں جن کی وجہ سے رشتے ناتوں میں کھٹاس پیدا ہوتی ہے, ناراضگی پیدا ہوتی ہے, ایک دوسرے کے خلاف شکایت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, ایک دوسرے سے شکوہ ہوتا ہے, ایک دوسرے کے باروں میں دلوں میں کدورت آتی ہے, یہ ساری بنیادیں ختم ہو جائیں گی. مطلب یہ ہوا کہ آپ اور میں اپنے اگر معاملات کو سدھاریں گے تو معاملات کا سدھار ہمیں اس مقام پہ لائے گا جہاں ہم اپنی طرف سے سب دینے کی کوشش کریں گے لیکن سامنے والوں سے ہم بے نیاز رہنے کی کوشش کریں گے. اور جب یہاں پہنچ جائیں گے نا, تو ایسے رشتہ دار سے رشتہ رکھنا ہر کوئی چاہے گا, ایسے دوست کو اپنا دوست بنائے رکھنا ہر آدمی چاہے گا, اور ایسے شخص سے تعلقات بنائے رکھنے کو ہر آدمی اپنی خوش قسمتی سمجھے گا. آج ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے, دنیا نے جو سبق ہمیں پڑھایا کہ صرف اپنے مفاد کی فکر کرو, اپنے مطلب کی فکر کرو, اس سبق کو ہم نے ایسے پڑھا, ایسے اپنایا ہے کہ ایک مفاد کی خاطر رشتوں کو گنوا دیتے ہیں, ایک مفاد کی خاطر سالہ سال کی دوستی کو ختم کر لیتے ہیں, ایک رشتے کے خاطر بہت سے ایسے تعلقات جو شاید آئندہ زندگی میں ہمارے کاروبار میں, ہمارے اپنے مسائل میں, ہماری اپنی مشکلات میں, ہماری زندگی کی پریشانیوں میں کام آ سکتے تھے, ان سب کا ہم نقصان کر لیتے ہیں. ہم وہ نادان تاجر ہیں جو بڑا فائدہ دیکھنے کے بجائے وقتی طور پہ چھوٹے فائدے پہ راضی ہو جاتے ہیں. میرے بھائیوں, معاملات کے بگاڑ کا یہ کتنا بڑا نقصان ہے کہ میرے اور آپ کے رشتے ٹوٹ جائیں, میری اور آپ کی دوستیاں ختم ہو جائیں, میرے اور آپ کے تعلقات محدود ہو جائیں, اس سے بڑا نقصان ہمارا اور آپ کیا کیا ہو سکتا ہے. بھائیو, یہ معاملات کے بگاڑ کا ایک اور نقصان ہے. میں زیادہ تفصیل میں جانا نہیں چاہتا ہوں, ورنہ مثالیں اتنی ہمارے سامنے ہیں, آپ خود اپنی زندگی میں دیکھیں کہ کب کیسے ہوا کہ ہمارے اور آپ کے معاملے میں کسی ایک غلطی نے ہم سے کیسے کیسے رشتے چھین لیے, کیسے کیسے ہمارے دوست ہم سے ناراض ہو گئے, اور کیسے کیسے تعلقات ہم نے خراب کر لیے. ہم میں سے ہر آدمی دیکھ سکتا ہے. اس کے مقابلے میں یہی ہمارے تعلقات سدھر جائیں, یہی ہمارے معاملات سدھر جائیں, تو آپ دیکھیں کہ یہ سب مشکل وقت میں کتنا کام آتے ہیں. لوگ, تجربہ کار لوگ, اس کو سادہ الفاظ میں کہا کرتے ہیں کہ لوگ دو چیزیں کماتے ہیں, کچھ لوگ پیسہ کماتے ہیں, کچھ لوگ لوگوں کو کماتے ہیں. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, پیسہ کماتے ہیں, اور کچھ لوگ لوگوں کو کماتے ہیں. اور برا جب معاشرہ ہوتا ہے نا, تو سوچ یہ ہوتی ہے تو پیسہ ہو تو میں لوگوں کو خرید لے سکتا ہوں, اور معاشرہ صحیح ہوتا ہے نا, تو سوچ یہ ہوتی ہے کہ لوگ اگر میرے پاس رہیں تو میرے پاس فقیر ہو کر بھی میں مالا مال ہوتا ہوں. یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا, ہمیں لوگوں کو کمانے کا فن سیکھنا پڑے گا. آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی زندگیوں میں آپ ایک چیز دیکھو گے, بہت زیادہ مال والے نہیں تھے, لیکن سارے ان کے اپنے تھے, ان کے اپنے تھے, ہر مشکل میں ان کے ساتھ کھڑے رہتے تھے. اور یقیناً مانے, وہ آدمی غریب ہے جس کے پاس مال تو ہے لیکن اس کے اپنے کوئی نہیں ہے, اور وہ بہت بڑا مالدار ہے جس کے پاس مال نہیں ہے یا کم ہے لیکن اس کی کسی بھی مسئلے پہ 100 لوگ اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اور ساتھ نہ بھی کھڑے ہو تو اس کے حق میں دعائیہ کلمات کہتے ہیں.
آپ کی پریشانی میں آپ کا غم بانٹتے ہیں. میرے بھائیو, معاملات کے بگاڑ نے ہمیں دنیا کے کتنے بڑے خیر سے محروم کر دیا کہ رشتے ہم نے ختم کر لیے, دوستیاں ہم نے ختم کر لیں, تعلقات ہم نے ختم کر لیے. یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہمارے معاملات کے بگاڑ کا نقصان ہے. میرے بھائیو, اگلا نقصان کہ ہمارے اور آپ کے معاملات بگڑتے ہیں تو اس سے ہم اور آپ کو کیا نقصان ہوتا ہے. دیکھو, یاد رکھو, دنیا کے اندر ہمیشہ یاد رکھو کہ جس آدمی کے معاملات خراب ہوتے ہیں وہ آدمی کبھی ترقی نہیں کرتا ہے. معاملات خراب رکھنے والا آدمی اگر وہ تاجر ہے کبھی کامیاب تاجر نہیں بن سکتا. اگر کوئی کمپنی ہے زیادہ دن تک میدان میں مارکیٹ میں رک نہیں سکتی. اگر آپ فرد ہیں تو آپ دنیا کے اندر بہت زیادہ آگے نہیں بڑھ سکتے. آپ کے معاملات اگر صحیح ہیں آپ دنیا کے اندر بہت تیزی سے ترقی کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے تجارت کے میدان میں ایک بات کہی جاتی ہے کہ آدمی یا کمپنی ترقی سرمایہ کی بنیاد پہ, انویسٹمنٹ یا کیپیٹل کی بنیاد پہ نہیں کرتی. بڑے سے بڑا کیپیٹل ڈوب جاتا ہے اگر وہ کمپنی کسٹمرز کا اعتماد جیتنے میں ناکام. اور جو کمپنی, جو کاروبار لوگوں کا اعتماد جیت لیتی ہے, ان کے پاس سرمایہ کم بھی ہو وہ بڑی تیزی سے ترقی کر کے اپنے نقصان کی بھی تلافی کر لیتی ہے. میرے بھائیو, معاملات کے بگاڑ نے ہمیں اور آپ کو اس مقام پہ پہنچایا ہے کہ ہماری تجارتیں ترقی نہیں کرتی. لوگ کہتے ہیں نا, میں کتنے کاروبار کرتا ہوں ترقی نہیں ہو پاتی. کیوں نہیں ہوتی؟ دیکھو, تمہارے تجارت کے اصولوں کو دیکھو, کتنا جھول ہے, کتنا دھوکہ ہے, کتنے وعدہ خلافی ہیں. میں آپ کو بتاؤں, مجھے آپ کا نہیں پتا, آپ ہم سے زیادہ جانتے ہیں, لیکن میرا اپنا معاملہ میں آپ کو بتاؤں, ہم بہت سارے لوگوں کے ساتھ آپ کی طرح معاملات کرتے ہیں. آپ یقین کرو, یہ ہمارا احساس ہے کہ ہمارے اپنے مسلمان بھائیوں میں سے اکثریت, جن سے ہم نے معاملہ کی اس کی روشنی میں اکثریت ایسی ہے کہ جن سے ایک بار معاملہ کرنے کے بعد دوبارہ معاملہ کرنے کے لیے دل آمادہ نہیں ہوتا ہے. آپ سوچو, ہر آدمی جو آپ کے پاس معاملہ کرنے کے بعد اگلی بار معاملہ کرنے کے لیے تیار نہ ہو تو آپ کی تجارت ترقی کیسے کرے گی؟ معاملات ایسے رکھو کہ ایک بار میں آپ سے معاملہ کر لوں تو اگلی بار کسی اور کی طرف نہ جاؤں, بلکہ اوروں کو لا کر آپ سے میں جوڑنے کی کوشش کروں. میرے بھائیو, یہ ہمارے اور آپ کی قوم کے اندر جہالت ہیں, لا علمی ہیں. ان میں کی ایک بڑی تعداد ان پڑھ ہے بسا اوقات, یا پڑھی لکھی بھی ہیں تو موٹی موٹی کچھ باتیں پڑھی ہیں. یہ اقدار, یہ ویلیوز, یہ تعلیمات, یہ اصول انہوں نے کبھی نہیں پڑھے. اس کا نتیجہ کیا ہے؟ آج آپ دیکھ لو, کاروباری ہم میں کی اکثریت کاروباری ہیں, لیکن ہم میں کی اکثریت معاملات میں صاف نہیں. نتیجہ یہ کہ ہم میں کاروباری بہت ہیں لیکن کامیاب تاجر انگلیوں پہ گنے جاتے ہیں. یہ ہمارے اور آپ کے سماج کی بہت بڑی سچائی. دیکھو بھائیو, یاد رکھو, پیسہ کمانے سے زیادہ لوگوں کا اعتماد کمانے کی کوشش کرو. اس لیے کہ اعتماد کماؤ گے, دشمن آپ سے دشمنی کرے گا لیکن معاملہ آپ کے ساتھ ہی کرے گا. آپ اگر معاملہ صاف رکھیں, اچھا رکھیں, مثالی رکھیں, وہ آپ سے ناراض ہوگا کسی وجہ سے, لیکن اپنا معاملہ آپ ہی کے پاس لے کر آئے گا. دیکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے دو مثالیں آپ کے سامنے دیتا ہوں. پہلی مثال خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کی. مکہ میں اللہ کے نبی کا کیا معاملہ تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صادق تھے, امین تھے, سب کو معلوم تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار پر کوئی دھبا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتماد پورے مکہ کے لوگوں کو ہے. کسی کو اللہ کے نبی کے کردار پہ کوئی بات نہیں ہے. مورخین نے لکھا ہے, اسلام سے پہلے بھی عرب کے, خاص طور پہ مکہ کے کئی تاجر یہ چاہتے تھے کہ تجارت کا مال اللہ کے نبی لے کر جاتے, حضرت خدیجہ کا لے کر جایا کرتے تھے. دوسرے تاجر بھی یہ چاہتے تھے کہ محمد میرا کاروبار لے جائیں تو کیا ہی اچھا ہوگا. اللہ کے نبی کے بارے میں ابھی نبوت نہیں ملی, پہلے سے یہ چاہتے تھے کہ اگر محمد لے کر جائیں تو زیادہ بہتر رہے گا. آپ اعتماد کمائیں, لوگ آپ کے پاس سرمایہ بھی لائیں گے, لوگ آپ کے پاس کاروبار بھی لائیں گے, لوگ آپ کے پاس گاہک بن کر بھی آئیں گے, گاہک لے کر بھی آئیں گے. آپ اعتماد کمانے کی کوشش کریں, معاملات کو اتنے اچھے, اتنے مثالی کریں کہ دنیا آپ کی پہچان کرے. اور میں بتا دوں آپ کو, یہ آسان نہیں ہے.
اس قدر بگڑے معامل ماحول میں اچھے معاملات کی شناخت پیدا کرنے میں وقت لگ سکتا ہے، لیکن ایک مرتبہ آپ نے اپنی پہچان قائم کر لی اچھے معاملات کے ذریعے، تو پھر آپ یقین رکھو کہ دنیا والے آپ کے پاس دیوانہ وار آئیں گے، اپنا پیسہ لا کر دیں گے کہ بھائی 10 لوگوں کا پیسہ لگا کے کما رہے ہیں، میرا بھی لیجئے کچھ کما کے، آپ کا بھی بھلا کر لیجئے، میرا بھی دیجئے۔ آج آپ کو پتہ ہے مسلمان بہت سارے کاروباری کہتے ہیں سرمایہ آئے تو میرا کاروبار بہت ترقی کر سکتا ہے، لیکن کون دیتا ہے؟ قرض کوئی دینے تیار نہیں، لون ہم لے نہیں سکتے، ہمارا کاروبار کیسے ترقی کرے گا؟ دیکھو اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ اپنے معاملات اتنے اچھے کر لو کہ آدمی آپ پہ بھروسہ کر سکے۔ آپ یقین کرو لوگوں کے پاس تھوڑا تھوڑا ہی سرمایہ ہے وہ دیں گے، لیکن ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ لوگ پیسہ لیتے تو ہیں لیکن ایسے دھوکے دیتے ہیں کہ اگلی بار کوئی اور ہمت نہیں کرتا کہ کہیں سرمایہ لگا سکے۔ شہر بنگلور کے اندر کمپنیاں کھلی اور کمپنیوں نے لوگوں کے اعتماد کی وہ دھجیاں اڑائی ہیں، لوگوں کے سرمایہ کا ایسا بیڑا غرق کیا ہے کہ آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ آج آپ کے پاس بھی پیسہ ہوگا لیکن کسی کو دینے سے آپ گھبراتے ہوں گے۔ وجہ کیا ہے میرے بھائی؟ دیکھو آؤ اللہ کے نبی کی سیرت آپ کو بتاتی ہے۔ اللہ کے نبی بنا دیے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا پیغام عام کر رہے ہیں، مشرکین مکہ آپ سے ناراض ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہے ہیں، آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، لیکن معاملات کی صفائی، کردار کی پختگی کا وہ عالم ہے کہ جو دشمن اس رات ہجرت کی رات اللہ کے نبی کے گھر کے باہر آپ کو قتل کرنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں، انہی کے خاندان قبیلے کے لوگوں کی امانتیں خود اللہ کے نبی کے پاس رکھے ہوئے ہیں، دین و ایمان میں نبی کے مخالف ہیں لیکن مخالفت کے باوجود نبی کے کردار کے ایسے معترف ہیں کہ اپنے دشمن ہی کے پاس اپنی امانتیں لا کے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ مومن کا کردار ہوتا ہے، یہ مومن کے معاملات ہوتے ہیں، یہ معاملات کی صفائی ایسی ہوتی ہے کہ لوگ آپ سے دشمنی کر سکتے ہیں لیکن آپ پر اعتماد بھی کرتے ہیں، لوگ آپ سے دنیا کی دوسری وجہ سے ناراض ہو سکتے ہیں لیکن اپنے معاملات کے معاملے میں آپ سے زیادہ قابل بھروسہ انہیں کوئی نظر نہیں آتا۔ میرے بھائیو اس حقیقت کو سمجھو، جو آدمی کسی بھی حیثیت سے معاملات میں خراب ہونا تو لوگ عام طور پر اس کے بارے میں ترقی دینے والے مشورے نہیں دیا کرتے۔ میں ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون آئی، کہا اللہ کے نبی 3 لوگوں نے مجھے پیغام دیا شادی کا، آپ مجھے مشورہ دیجئے کہ میں کس سے شادی کروں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی لوگوں کا میرے پاس پیغام آیا، آپ مجھے مشورہ دیجئے کہ میں کس سے نکاح کروں۔ ان میں سے ایک صحابی حضرت ابو جہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضرت ابو جہم کے بارے میں حدیث میں ایک لفظ آیا ہے کہ اما ابو جہم فلا یضع العصا عن عاتقہ، کہ وہ اپنی لاٹھی ہے وہ اپنے کاندھے پر سے نہیں نیچے اتارتے۔ اس حدیث کی شرح میں دو باتیں کہی گئیں، ایک تو یہ کہا گیا کہ وہ ہمیشہ اپنا کجاوہ اپنے کاندھے پر رکھتے ہیں اور ہمیشہ سفر میں رہتے ہیں، بیوی کو زیادہ وقت نہیں دے پاتے ہیں، ایک بات یہ کی گئی، اور دوسری تفسیر یہ کی گئی کہ یہ اپنی بیوی کو بہت زیادہ مارا کرتے ہیں، ہمیشہ لاٹھی اٹھی رہتی ہے، ہمیشہ اپنی بیوی کو مارا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی سے اس خاتون نے مشورہ کیا حضرت معاویہ کے بارے میں، ابو جہم کے بارے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ معاویہ فقیر آدمی ہے، تمہیں مال کے معاملے میں پریشانی ہو سکتی، یا ابو جہم جو ہیں وہ یا تو بہت زیادہ بیوی کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں یا بہت زیادہ مارا کرتے ہیں، اب تم مشورہ کر رہی ہو تو تمہارے حق میں جو بہتر ہے وہی مشورہ دے سکتا ہوں، وہ مشورہ یہ ہے کہ اسامہ بن زید سے تم نکاح کر لو۔ حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مشورے کے پیچھے جو بات ہے اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی پہچان اگر ایسے ہو کہ بیویوں کو بہت مارتا ہے تو پھر آپ کے نہیں آپ کے گھر کی بچیوں یا آپ کے بھر کر کے لڑکوں کو بھی رشتہ دینے میں لوگ پیچھے ہٹتے ہیں۔ آپ یقین کریں آپ کے معاملات کی خرابی آپ کو آپ کی دنیا میں ترقی کو روک دیتی ہے، آپ کے معاملات کی خرابی آپ کے اپنے گھر بار کے جو ترقی ہو سکتی اس کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہے۔ میرے بھائیوں یہ آج کا ذکر کردہ دوسرا بڑا نقصان ہے کہ جس آدمی کے معاملات خراب ہوتے ہیں وہ لوگوں میں اعتماد نہیں جیت پاتا، اور جو اعتماد نہیں جیت پاتا وہ دنیا کے اندر ترقی نہیں کیا کرتا، دنیا کے اندر بہت سارے خیر سے وہ آدمی محروم رہ جاتا ہے۔ یہ ایک اور نقصان ہے جو ہم اور آپ کو معاملات کے بگاڑ کے سلسلے میں جھیلنا پڑتا ہے۔ اور ایک تیسرا نقصان میں آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کر دینا چاہتا ہوں کہ معاملات کے بگاڑ سے ہمارا اور آپ کا کیا نقصان ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں
اس معاملات کے نقصان کا ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم اور آپ مسلسل گناہ کی زندگی جیتے ہیں. کیسے مسلسل گناہ کی زندگی جیتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مطل الغنی ظلم، جو آدمی صاحب حیثیت ہو پھر بھی ٹال مٹول کرتا، پیسہ دے سکتا ہوں میں پھر بھی ٹال مٹول کرتا ہوں، کیوں؟ دے دوں گا تو پیسہ میرا گھٹ جائے گا، وہی پیسہ اور چند دن رکھوں گا، اور چند دن استعمال کروں گا تو زیادہ سے زیادہ اس میں منافع کماؤں گا. آدمی کہتا نا، کیا ہوا، دے دوں گا، لے کر چلا جاؤں کیا، کھا جاؤں گا تیرا پیسہ، مر گیا ہوں کیا، یہی تو جملے ہم بولتے ہیں. آدمی کیا سوچتا ہے، دینا ہے دے دوں گا کبھی. آدمی یہ سمجھتا ہے کہ آج مثال کے طور پر میں نے آپ سے پیسہ لیا، وعدہ کیا ایک ہفتے میں واپس لوٹا رہا ہوں، ایک ہفتے سے پہلے یا ایک ہفتے کے اختتام پر میرے پاس اگر استطاعت ہے تو حرام ہے میرے لیے کہ اس سے آگے میں پیسہ دینے میں ٹال مٹول کروں. اسلام کی نظر میں یہ ظلم ہے کہ آپ نے جو وقت لیا اس وقت کے اندر یا اس وقت پر آپ کے پاس استطاعت تھی لوٹانے کی اور آپ نے نہیں لوٹایا، تو یہ ظلم ہے اور یہ تاخیر اسلامی شریعت کی نظر میں حرام ہے. نتیجہ کیا ہوگا میرے بھائی؟ اللہ کے نبی نے کہا، مطل الغنی ظلم، جو آدمی استطاعت رکھتے ہوئے بھی ٹال مٹول سے کام لیتا ہے اللہ کے نبی نے کہا وہ ظالم ہے. اب ہوگا کیا؟ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں نا، پیسہ لے لیا، ایک مہینے کا وعدہ ہوا، 10 سال کے بعد جا کر لوٹایا، آدمی سمجھتا ہے دے دیا بری ہو گیا. یہی نہ سمجھتا ہے آدمی، کسی کا حق مجھ پر نہیں. آدمی یہی نہ کہتا ہے دے دیا، کسی کا میرے اوپر کوئی حق نہیں. لوگ شکایت کرتے ہیں تو کہتے ہیں شکایت اب ان کو نہیں کرنی چاہیے، میں تو بہت پہلے ان کا قرض ادا کر چکا ہوں. سوال یہ کہ کب ادا کیا، جو وقت لیا تھا اس وقت، یا خامخواہ کی بلا وجہ کی ٹال مٹول کر کے وقت گزار کے مہینوں کو سالوں میں بدل کے، سالوں کو کہیے کہ دسیوں سال تک مؤخر کر کے ادا. یہ بہت اہم معاملہ ہے. دیکھو یہاں ایک بات یاد رکھو، اسلام آپ کو بتاتا ہے اگر آپ نے ایک مہینے کا وقت لیا 10 سال کے بعد آپ نے لوٹایا، لوٹا تو دیا، وہ معاملہ تو طے ہو گیا، لیکن پورے 10 سال تک جو تم کرتے رہے، تم ظالم رہے، 10 سال تک کے ظلم کا گناہ تم نے اپنے سر پہ لیا ہے. یہ مسلسل گناہ ہے جو تم اپنے سر پہ لے کے چلتے ہو. ایک طرف یہ گناہ بھی ہے اور دوسری طرف اس گناہ کا نقصان یہ بھی ہوگا تمہارے اپنے اوپر کہ تمہارے معاملات میں جب کبھی کوئی گناہ باقی رہ جائے، تمہاری زندگی سے چپکا رہ جائے، اس گناہ کی نحوست مسلسل تمہاری زندگی میں رہے گی، اس گناہ کی نحوست تمہاری زندگی میں مسلسل تمہارا پیچھا کرے گی. آپ سمجھتے ہیں بہت سارے لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہیں، گناہ کیا ہے توبہ کر لوں گا، وہ سمجھتے ہیں 10 دن بعد توبہ کر لی، 1 سال بعد توبہ کر لی، چاہے گناہ اللہ کے ساتھ کیا، اللہ کے حق میں کیا گیا ہو، بندوں کے حق میں کیا گیا، لوگ سمجھتے ہیں توبہ کر لی تو ختم ہو گیا. نہیں، توبہ پر اللہ معاف کر بھی دے گا تو وہ تو توبہ پہ گناہ معاف ہوا، لیکن معافی سے پہلے یہ گناہ جو میرے اور آپ کے ساتھ چل رہا تھا، یہ گناہ اپنی پوری پوری قیمت وصول کرتا. کیسے وصول کرتا ہے؟ سلف صالحین نے مجھ کو اور آپ کو سمجھایا، وہ کہتے ہیں کہ میں جب کبھی کوئی گناہ کرتا ہوں تو اس گناہ کی نحوست میں ایسے دیکھتا ہوں، کل تک جو میری بیوی فرما بردار تھی آج نافرمان ہو جاتی ہے، یہ میرے گناہوں کی نحوست ہے. بعض نے کہا کہ میں اس شکل میں بھی اپنے گناہوں کا اثر دیکھتا ہوں کہ کل تک جو سواری میرے ساتھ فرما بردار بن کے چلتی تھی، جو جانور میری سواری پر بالکل فرما برداری کا مظاہرہ کرتا تھا، وہ جانور میری سوار ہونے پر سرکشی کرنے پہ آ جاتا ہے. اور میرے بھائیو یہ دیکھو میری اور آپ کی زندگی کی سچائی ہے، یہ گناہوں کی سیاہی میری اور آپ کی قسمت کی سیاہی بن جاتی ہے، یہ میرے اور آپ کے گناہوں کی نحوست میری اور آپ کی زندگی کی نحوست بن جاتی ہے. اس لیے معاملات کو صاف رکھو اور معاملات میں لوگوں کو بلا وجہ تکلیف دینے سے باز آ جاؤ. مطل الغنی ظلم، استطاعت رکھتے ہوئے صاحب حق کو حق نہ دینے والا ظالم ہے. دیر سے دے گا حق ادا ہوگا، لیکن یہ ظلم کی داستان تم نے لمبی جو رقم کی ہے، یہ اللہ کے پاس اس کا الگ سے حساب دینا پڑے گا، اور دنیا کے اندر اس کی نحوست کو بھی اپنی زندگی میں دیکھتے ہوئے جاؤ گے. اس لیے بھائیو اپنے معاملات کو سدھارو، اپنے معاملات کو سنوارو. یہ بہت اچھی صورت حال نہیں جس صورت حال میں ہم اور آپ جی رہے ہیں، یہ ہماری اور آپ کی زبان جس کی کوئی قیمت نہیں رہ گئی. میرے بھائیو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک مومن کی زبان کی قدر و قیمت اتنی ہے کہ وہ زبان دے دے، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ پھر سب کے اوپر اس کی پابندی لازمی ہوگی. اسلامی شریعت کے بہت سارے قوانین میں سے قانون یہ بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ اگر کوئی مجرم کوئی ظالم ہے, کوئی مسلمانوں کا دشمن تھا یا مسلمانوں کو نقصان پہنچانے والا تھا, اگر کوئی مسلمان زبان دیتا ہے کہ میں اسے پناہ دے رہا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا پناہ دینا گویا پورے مسلمانوں کا پناہ دینا, اس لیے کہ ایک مومن کی زبان ہے. ہم اپنی زبان کی قدر و قیمت نہیں جانتے. اور میں کہوں آپ کو سب سے زیادہ جو کھلی آنکھوں دیکھتا منظر ہوں, میں اکثر تعجب کرتا ہوں کہ کیسے ایسے ہو سکتا ہے, قرض لیتے ہوئے معاملہ کرتے ہوئے دکان سے کچھ لیتے ہوئے آدمی یہ کہتا ہے ایک ہفتے میں لوٹا دوں گا, جبکہ وہ خود جانتا ہے ایک ہفتے میں لوٹانے کا اس کے پاس کوئی امکان نہیں. جب امکان نہیں ہے تو پھر زبان کیوں دیتے ہو کہ ایک ہفتے میں لوٹا دوں گا؟ یہ دھوکہ نہیں ہے کہ سامنے والے کو یقین دلاتے ہو ایک ہفتے میں لوٹا دوں گا تاکہ وہ اب دے دے, اور آپ کو پتا ہے کہ ایک ہفتے میں آپ لوٹا نہیں سکتے. میرے بھائیو یہ معاملات کی خرابی ہے جس سے آپ سامنے والے کا کوئی نقصان کر پا رہے نہیں کر پا رہے, وہ بات کی بات ہے. ہم اور آپ سب سے پہلے خود اپنے نقصان کا سامان مہیا کر رہے ہیں, اپنے معاملات کو ہم اور آپ بگاڑ رہے ہیں. بات بہت دور تک لے کر جانا نہیں چاہتا, کوئی تین نقصان گزشتہ خطبے میں میں نے گنائے, تین نقصان آج کے خطبے میں گنائے, اور اللہ نے توفیق دی مناسب معلوم ہوا تو کچھ اور ضروری نقصانات میں اپنے اگلے خطبے میں بیان کروں گا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے معاملات کو سدھارنے سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے معاملات میں ایک سچا اور پکا مسلمان بنائے, اسلامی تعلیمات کی روشنی میں اپنے معاملات کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات کو خواتین کو اپنے معاملات کو ہر طریقے سے کتاب و سنت کی تعلیمات کے مطابق لانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.